پیش کیے جن بزرگوں کے کلمات پڑے گئے اللہ کریم ان کے مراتب میں بھی بلندی کا نصیب تھا. مجھے عرض وطن کے ایک اور ذیبقار سناخان رسول کو جنہیں اللہ رب العزت نے نعت کی برکات سے عالمی سطح پر شہرت عطا کی ہے بارگاہ رساس محاب علی جلیت و سنا میں پیش کرنا ہے. بازار زندگی کے شرارے سے بچ گیا. دو مصرے جو کلام پڑا گیا اس کو جب لباب کنکلوژن تتیمہ خلاصہ کیا گیا اس سے لیجیے. بازار زندگی کے شرارے سے بچ گیا, بازار زندگی کے شرارے سے بچ گیا, جو ان کا ہو گیا وہ خسارے سے بچ گیا. بازار زندگی کے شرارے سے بچ گیا, بازار زندگی کے شرارے سے بچ گیا, جو ان کا ہو گیا وہ خسارے سے بچ گیا. جو ان کا ہو گیا وہ خسارے سے بچ گیا. یہی زندگی بھر کا سبق ہے, یہی تصوف کا لب لباب ہے. جو ان کا ہو گیا وہ خسارے سے بچ گئے. ہر حولی اللہ کا اہل اللہ کی پاکیزہ بارگاہوں کا سبق ہی یہ ہے کہ جو ان کا ہو گیا وہ خسارے سے بچ گیا. بازار زندگی کے شرارے سے بچ گیا, جو ان کا ہو گیا وہ خسارے سے بچ گیا. آئیے اسی راہ پر اللہ ہمیں گامزن رکھے اور انعام والوں کا رستہ اللہ ہمیں تا دم زیست نصیب رکھے.